پڑھتے رہو صلوات، یہ پیغام خدا ہے، شیعان علی کی یہی روحانی غذا ہے۔ آپ حضرات کی خدمت میں حالانکہ اب تک بہت اچھے اشعار آ چکے، آپ حضرات نے سماعت کیے، اور آخر میں آنے کے بعد سنتے سنتے ڈر تو لگتا ہی رہتا ہے، پھر بھی کچھ خیال ہمارے، کچھ فکر ہماری دوسروں سے ٹکرائی ہے، لیکن اپنی اپنی بندش ہوتی ہے، اپنے اپنے لفظوں کی نشست کا اپنا طریقہ ہوتا ہے الگ۔ مطلب حاضر کرتا ہوں مولوی صاحب، اگر آپ مسئلے کی تائید کر دیں گے تو ہم سارا مجمع سمجھے گا کہ میرا مطلب سچا ہے۔ آپ حضرات بھی دیکھیں گے، بطور خاص مطلب حاضر کرتا ہوں، آپ پہلے ادھر سب لوگ مل کے ایک بار صلوات پڑھ دیجیے تو مطلب حاضر کر دو۔ ایسے اب میں مطلب پڑھ رہا ہوں، گزارش کر چکا صلوات کی، اب میں مطلب پڑھ رہا ہوں کہ پڑھتے رہو صلوات، پڑھتے رہو صلوات، یہ پیغام خدا ہے۔ سنیں گے دوسرا مصرع سن لیجئے، اگر لائق ستائش ہو تو میرا حق ادا کر دیجئے گا حضرات، اگر کسی کام کا ہو دوسرا مصرع تو میرا حق چاہیے مجھے حضرات۔ پڑھتے رہو صلوات، یہ پیغام خدا ہے، شیعان علی کی یہی روحانی غذا ہے۔ پڑھتے رہو صلوات، یہ پیغام خدا ہے، پڑھتے رہو صلوات۔ بس یہی جوش سماعت، یہی جوش سماعت چاہیے مجھے۔ سنیں حضرات، پڑھتے رہو صلوات، یہ پیغام خدا ہے، شیعان علی کی یہی روحانی غذا ہے، شیعان علی کی یہی روحانی غذا ہے، اور رگ رگ میں جو زہرا کی ولا ہے تو ولا ہے۔ رگ رگ میں، رگ رگ میں جو زہرا کی ولا ہے تو ولا ہے، اب خلد بری اس کا صلہ ہے تو صلہ۔ رگ رگ میں جو زہرا کی ولا ہے تو ولا ہے، رگ رگ میں جو زہرا کی ولا ہے تو ولا ہے، اب خلد بری اس کا صلہ ہے تو صلہ ہے۔ سب گارنٹی والا شعر پیش کروں گا حضرات، بالکل گارنٹی۔ رگ رگ میں جو زہرا کی ولا ہے تو ولا ہے، اب خلد بری اس کا صلہ ہے تو صلہ ہے۔ آپ تمام حضرات جو باہر تھے وہ بھی آ گئے، جو حضرات اندر تھے وہ پوری طرح جاگ گئے۔ اب جو باہر سے آئے ہوئے ہیں انہی کے وسیلے سے یہ ایک اور مطلع پوری محفل کی نظر سنیں گے حضرات۔ اب خلد بری اس کا صلہ ہے تو صلہ ہے، چھوڑو اسے صدیوں سے جو پستی میں پڑا ہے، چھوڑو اسے پستی میں جو صدیوں سے پڑا ہے، ارے محفل میں جو آ جائے وہی شخص بڑا ہے۔ چھوڑو اسے صدیوں سے جو پستی میں پڑا ہے، محفل میں جو آ جائے وہی شخص بڑا ہے، وہی شخص بڑا ہے، وہی شخص بڑا ہے کہ زہرا کو بڑا بننے کا مل ہی گیا نسخہ، زہرا کو بڑا بننے کا مل ہی گیا نسخہ، دیکھو در صحرا پر جھکا ہے تو جھکا۔
ज़ोहरा को बड़ा बनने का, ज़ोहरा को बड़ा बनने का मिल ही गया नुस्खा। ज़ोहरा को बड़ा बनने का मिल ही गया नुस्खा। देखो दरे ज़हरा पे झुका है तो झुका है, देखो दरे ज़हरा पे झुका है तो झुका है। ज़ोहरा को बड़ा बनने का मिल ही गया नुस्खा, मिल ही गया नुस्खा। देखो दरे ज़हरा पे झुका है तो झुका है, देखो दरे ज़हरा पे झुका है तो झुका है। शेर सुनेंगे हज़रात बतौर खास, शायरी अगर होगी तो मेरी तारीफ करेंगे वरना कोई ज़रूरत नहीं। सुनेंगे हज़रात, देखो दरे ज़हरा पे झुका है तो झुका है, और बेइज़्न न दाखिल हो ये जिब्रील से कह दो, बेइज़्न न दाखिल हो ये जिब्रील से कह दो, बेइज़्न न दाखिल हो ये जिब्रील से कह दो। जन्नत नहीं ये फातिमा ज़हरा की रिदा, जन्नत नहीं ये फातिमा ज़हरा की रिदा है। बेइज़्न न दाखिल हो ये जिब्रील से कह दो, बेइज़्न न दाखिल हो ये जिब्रील से कह दो। जन्नत नहीं ये फातिमा ज़हरा की रिदा है, जन्नत नहीं ये फातिमा ज़हरा की रिदा। मिल के सलवात पढ़ देगा। जो लोग यहाँ पहले से बैठे हुए हैं वो तो मानता हूँ कि थक गए हैं। जो हजरात अभी आए हैं तो ताज़ा दम है, नारा एक आध लगा सकते हैं आप हजरात। छोड़ो उसे सदियों से जो पस्ती में पड़ा है, महफिल में जो आ जाए वही शख्स बड़ा है। ज़ोहरा को बड़ा बनने का मिल ही गया नुस्खा। देखो दरे ज़हरा पे झुका है तो झुका है। बेइज़्न इजाजत बेइज़्न न दाखिल हो ये जिब्रील से कह दो। जन्नत नहीं ये फातिमा ज़हरा की रिदा है, ये फातिमा ज़हरा की रिदा है। और वापस मैं चला जाऊंगा कहता है फरिश्ता, वापस मैं चला जाऊंगा कहता है फरिश्ता, वापस मैं चला जाऊंगा कहता है फरिश्ता। ज़हरा जो अगर कह दे मेरे दर का गदा है, ज़हरा जो अगर कह दे वापस मैं चला जाऊंगा कहता है फरिश्ता। ज़हरा जो अगर कह दे मेरे दर का गदा है। और तज़मीन सुन ले हजरात, ज़हरा जो अगर कह दे मेरे दर का गदा है कि जन्नत की तमन्ना है तो राजी करो इनको। ज़हरा की रज़ा फातिमा, ज़हरा की रज़ा खालिक है। जन्नत की तमन्ना है तो राजी करो इनको, जन्नत की तमन्ना। कलीम साहब अच्छा नहीं पढ़ रहे हैं हम, आप इतना किराने यहाँ आ जाते तो मजा आ जाता। वापस मैं चला जाऊंगा कहता है फरिश्ता। ज़हरा जो अगर कह दे मेरे दर का गदा है, जन्नत की तमन्ना है तो राजी करो इनको। ज़हरा की रज़ा खालिक अकबर की रज़ा है। और बैठे बैठे मौलवी साहब ने एक फिक्र दे दिया था, किसी और को दिया था तो उन्होंने इस फिक्र का फायदा नहीं उठाया, मैंने उठा लिया है। मौलवी साहब की फिक्र अभी यहीं पे अभी बैठे बैठे उन्होंने कह दिया था कि तुम लाख रज़ी अल्लाह का हो कुछ भी ना होगा, कुछ तुम लाख रज़ी अल्लाह का हो कुछ भी ना होगा। ज़हरा की रज़ा खालिक अकबर की रज़ा है, ज़हरा की रज़ा खालिक अकबर। एक बार सलवात पढ़ें आप हज़रात। अगर आप लोग ये समझ रहे हैं कि यहीं बस इतना काफ़ी है तो मैं भी छोड़ देता हूँ। और अगर समझ रहे हैं कि अभी कुछ अशार और बच गए हैं जो मैं समझता हूँ कि अच्छे हैं अशार,
सुनिए हजरात, जन्नत की तमन्ना नहीं, मैं पढ़ता हूँ। जन्नत की तमन्ना है तो राजी करो इनको, ज़हरा की रजा खालिक अकबर की रजा है, और मुख्तार किया हक ने जिसे वो मलकुल मौत, मुख्तार किया हक ने जिसे वो मलकुल मौत, आया दरे ज़हरा पर तो मजबूर खड़ा है। मुख्तार किया हक ने जिसे वो मलकुल मौत, आया दरे ज़हरा पे तो मजबूर खड़ा है। और जिन लोगों ने तड़पाया दिले बिनते नबी को, जिन लोगों ने तड़पाया दिले बिनते नबी को, लानत करो उन पर, ये बहुत अच्छी सजा है। जन्नत की तमन्ना है तो सल्ले अला नहीं, मिल के सलवात पढ़िए। अरे वो ये महफिल इधर हो रही भाई, महफिल इधर। अभी आप हजरात साथ देंगे थोड़ी देर, सुनिए, अगर साथ देंगे तो वहीं से सलवात पढ़ दीजिए ना, वहीं से। जिन लोगों ने तड़पाया दिले बिनते नबी को, लानत करो उन पर, ये बहुत अच्छी सज़ा है, ये बहुत अच्छी सज़ा है। और ये मौला के सब मातमदार आज़ादार बैठे हुए हैं, मौला के मातमदार और आज़ादार सब बैठे हुए हैं। पहले यहाँ नहीं थे, पहले नहीं थे यहाँ, इस रुए ज़मीन पर थे ही नहीं, मगर जहाँ थे मैं वो सुना देता हूँ, सुन लीजिए हज़रात कि थे आलमे अरवाह में ये शह के आज़ादार, थे आलमे अरवाह में ये शह के आज़ादार। ज़हरा ने कहा जब तो यहाँ भेजा गया है, थे आलमे अरवाह में ये शह के आज़ादार, थे आलमे अरवाह में ये शह के आज़ादार। ज़हरा ने कहा जब तो यहाँ भेजा गया है, ज़हरा ने कहा जब तो यहाँ भेजा गया है। रखता हूँ मैं शब्बीर का गम, इश्क़ अली भी, रखता हूँ मैं शब्बीर का गम, इश्क़ अली भी, यानी कि हर एक गम की मेरे पास दवा है। रखता हूँ मैं शब्बीर का गम, इश्क़ अली भी, यानी कि हर एक गम की मेरे पास दवा है। अब यहाँ से नौजवान सुने खास तौर से, रखता हूँ मैं शब्बीर का गम, इश्क़ अली भी, यानी कि हर एक गम की मेरे पास दवा है। अब लाख कोई चाहे मगर मिट नहीं सकते। सुनिएगा नौजवानों, सुनिए, अब लाख कोई चाहे मगर मिट नहीं सकते। अरे हम लोगों पे ज़हरा की दुआ है तो दुआ, अब लाख कोई चाहे मगर मिट नहीं सकते। हम लोगों पे ज़हरा की दुआ है तो दुआ है, और मिलता है सुकून अहले जिना को भी इसी पर, मिलता है सुकून अहले जिना को भी इसी पर। अरे ये फर्शे अज़ा है। सुनिए हज़रात, हैदरी सलावत। अब लाख कोई चाहे मगर मिट नहीं सकते। हम लोगों पे ज़हरा की दुआ है तो दुआ है,
ملتا ہے سکون اہل جنا کو بھی اسی پر. یہ فرش عزا فرش عزا فرش عزا ہے. اور محشر کی کڑی دھوپ کا ہرگز نہ کرو خوف. محشر کی کڑی دھوپ کا ہرگز نہ کرو خوف. شہزادی کی سر پر جو ردا ہے تو ردا. محشر کی کڑی دھوپ کا ہرگز نہ کرو خوف. ایک بار اور ایک گھونٹ پانی پیتا ہوں پھر دو شعر حاضر کر کے بیٹھ جاؤں گا. آپ لوگ جب تک سلام. شرافت کی گلی ہے سنتے ہیں امامت تیرے آنگن میں پلی ہے. سرور کو رسالت تیری نسبت سے ملی ہے. حسنین کو سر وقت نبی وقت علی ہے. تو اتنی بڑی اتنی بڑی اتنی بڑی ہے. حسنین کی جنت تیرے قدموں میں پڑی ہے. ملتا ہے سکون اہل جنا کو بھی اسی پر. ملتا ہے سکون اہل جنا کو بھی اسی پر. یہ کرب و بلا یہ فرش عزا فرش عزا فرش عزا ہے. محشر کی کڑی دھوپ کا ہرگز نہ کرو خوف. شہزادی کی سر پر جو ردا ہے تو ردا ہے. سب گارنٹی والا شعر پڑھ رہا ہوں نا. شہزادی کی سر پر جو ردا ہے تو ردا ہے. شہزادی کی سر پر جو ردا ہے تو ردا ہے. اور جنت جہاں آباد ہے اس روئے زمین پر وہ کرب و بلا کرب و بلا کرب و بلا ہے. جنت جہاں آباد ہے. محشر کی کڑی دھوپ کا ہرگز نہ کرو خوف. شہزادی کی سر پر جو ردا ہے تو ردا ہے. ردا ہے تو ردا ہے. جنت جہاں آباد ہے اس روئے زمین پر وہ کرب و بلا کرب و بلا کرب و بلا ہے. وہ کرب و بلا کرب و بلا کرب و بلا ہے. اور دنیا کی دواؤں کو اثر بخشا ہے اس نے. دنیا کی دواؤں کو اثر بخشا ہے اس نے. یہ خاک شفا خاک شفا خاک شفا. دنیا کی دواؤں کو اثر بخشا ہے اس نے. یہ خاک شفا خاک شفا خاک شفا ہے. یہ خاک شفا خاک شفا خاک شفا ہے. اب لاکھ کوئی چاہے مگر مٹ نہیں سکتے. ہم لوگوں پہ زہرا کی دعا ہے تو دعا ہے. دعا ہے تو دعا ہے. ملتا ہے سکون اہل جنا کو بھی اسی پر. یہ فرش عزا فرش عزا فرش عزا ہے. یہ اب مقطع حاضر کر دیتا ہوں حضرات. آپ حضرات نے بہت ساتھ دیا اور بہت زحمت اٹھائے. مقطع حاضر کر دیتا ہوں حضرات. سنیں بطور خاص مقطع میں خصوصیت سے حاضر کرتا ہوں. آپ حضرات چاہے جیسے سن لیں. اور شعراء کرام علماء حضرات سے میری خصوصی گزارش شعراء کرام سنیے گا. شاعری کا لطف بھی ملے گا اس لیے شعراء سے گزارش. اور میں بہرحال جو کہہ رہا ہوں جو دل نے کہا وہ کہہ دیا ہے. زہریلی دنیا کی دواؤں کو اثر بخشا ہے اس نے. یہ خاک شفا خاک شفا خاک شفا ہے کہ زہریلی زہریلی ہواؤں میں بھی تو زندہ ہے اصغر. زہری سنیں گے یہ خاک شفا خاک شفا خاک شفا ہے. زہریلی بہت شکریہ بہت بہت شکریہ. بہت حوصلہ دیا آپ حضرات نے. یہ خاک شفا خاک شفا خاک شفا ہے. زہریلی ہوا میں بھی تو زندہ ہے اصغر. چلتی ہوئی سانسیں تیری کہتی ہے خدا ہے.
زہریلی ہواؤں میں بھی تو زندہ ہے اصغر، زہریلی ہواؤں میں بھی تو زندہ ہے اصغر، سانسیں تیری چلتی ہوئی کہتی ہیں خدا ہے، چلتی ہوئی سانسیں تیری کہتی ہیں خدا ہے، چلتی ہوئی سانسیں تیری کہتی ہیں خدا ہے۔ دنیا کی دواؤں کو بھی، دنیا کی دواؤں کو اثر بخشا ہے اس نے، یہ خاک شفا، خاک شفا، خاک شفا ہے۔ زہریلی ہواؤں میں بھی تو زندہ ہے اصغر، چلتی ہوئی سانسیں تیری کہتی ہیں خدا ہے، چلتی ہوئی سانسیں تیری کہتی ہیں خدا ہے، چلتی ہوئی سانسیں تیری کہتی ہیں